अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ये है उर्दू पॉइंट और मुझे कहते हैं माहा रशीद। तमाम देखने वालों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। आज प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं कि इंजीनियर्स की ड्रेसिंग कैसी होनी चाहिए और इंजीनियर्स को अपने कपड़ों के ज़रिए सामने वाले बंदे के ऊपर कैसा इम्पैक्ट डालना चाहिए। और हमेशा की तरह ड्रेसिंग गुरु हामिद सईद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी खुशामदीद कहेंगे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने दोबारा इनवाइट किया एंड विल टॉक अबाउट इंजीनियर्स टुडे। ठीक हो गया सर। आपसे सबसे पहला सवाल ये है कि सुना है आप भी यूईटी से पढ़े हुए हैं और इंजीनियर हैं, तो आपकी ड्रेसिंग इतनी मुनफरिद कैसी है दूसरे इंजीनियर्स के हिसाब से? एक्चुअली यस, मैं यूनिटी से पढ़ा हुआ इंजीनियर हूँ और इंजीनियरिंग की आज बात करते हैं इंजीनियर्स को कैसे ड्रेसिंग करनी चाहिए। तो आई फील लाइक दिस इज टॉपिक विच इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट। एक स्टोरी आपसे शेयर करूँगा कि जब मैं इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में एज ए स्टूडेंट पढ़ता था तो मैं वाहिद स्टूडेंट था जो कि ब्लेज़र पहन के आना है, नाइस शर्ट पहननी है, नाइस पैंट पहननी है, बहुत अच्छी फिटिंग होनी चाहिए, कई दफ़ा टाई भी लगानी है और सारा कुछ नाइस शूज़ एंड ऑल दैट। तो मुझे पता था कि पहले दिन से ही कि मुझे जैसे कहते हैं ना कि क्यों इतने बन ठन के आए, मुझे पता था कि अटैक होना है मेरे ऊपर, मेरे क्लास फेलोज़ वगैरह का। तो वही हुआ जब मैं फ़र्स्ट टाइम गया तो उन्होंने कहा कि यार ओकेजन क्या है। तो मैंने ना एक बड़ा सीरियस सा मैंने सोचा कि इनको ना एक ही बार में बता दें, एक शटअप कॉल भी हो जाए और रीज़न भी हो जाए कि मैंने क्यों ऐसे ड्रेसिंग की हुई है। तो मेरा यानी एक फ़िक्रा मैंने बोल दिया और उसके बाद मैंने काफ़ी देर सोचता रहा लाइफ में कि दैट वाज अ वेरी प्रोफाउंड सेंटेंस। वो मैंने कहा कि आई एम ड्रेस्ड दिस वे बिकॉज आई वांट टू फील गुड अबाउट माई सेल्फ। सो दैट्स वेयर थिंग्स स्टार्ट। जब आप एक अच्छा लिबास पहनते हैं, जब आपको अपना आप अच्छा लगता है तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है। कभी आपने भी नोट किया होगा कि जिस दिन आप अच्छी ड्रेसिंग करती हैं, अगर आप शीशे के सामने, मिरर के सामने खड़े होते हैं तो एकदम से ना आपका कॉन्फिडेंस बड़ा शूट करता है आप, और वैसे कद भी एक आध इंच बढ़ जाता है बंदे का। Being a girl, I can say that मेरे अलावा और भी जितनी ख़वातीन देख रही होंगी प्रोग्राम्स, उनके साथ भी ऐसा होता होगा कि वो जिस दिन अपना फेवरेट या कोई नया सूट पहनती होंगी तो उनके अंदर भी ज़रा ना खुशी हो जाती है, जो बुरा सा मूड बना होता है वो जो एकदम से वो ख़त्म हो जाता है, नया और अच्छा मूड बन जाता है। तो सर इंजीनियर्स की पर्सनैलिटी कैसी होनी चाहिए? देखिए, इंजीनियर की पर्सनैलिटी, मैं एक वर्ड कॉइन किया है कि इंजीनियर को इंजीनियर लगना चाहिए, उसकी सारी जो क्लोथिंग है इंजीनियर्ड लगनी चाहिए, कि भाई बड़ी प्रिसाइज होनी चाहिए, क्योंकि जो इंजीनियर है वो अपना क्लेम करता है कि वो बहुत परफेक्ट है, उसने जो ड्रॉ करना है वो परफेक्ट होगा, जिसने डिज़ाइन करना है वो परफेक्ट होगा। तो अगर वो ख़ुद स्लापी लगे, अगर ख़ुद डिशेबल्ड लगे, ख़ुद मैसी लगे, तो मेरा ख्याल है कि वो पिक्चर और वर्ड्स जो हैं वो मैच नहीं करेंगे और देयर वुड बी ए डिस्ट्रस्ट। तो मैं ये कहूँगा इंजीनियर की लुक जो है वो टोटली बड़ी वेल इंजीनियर्ड, वेल क्राफ्टेड, वेल पुट टुगेदर होनी चाहिए। उसके 3-4 जो सब्लिमिनल मैसेज हैं क्लोथिंग के इंजीनियर के, वो मैं आपको बताता हूँ कि शेयर करता हूँ ऑडियंस के साथ भी। वो ये है कि नंबर 1 कि कॉम्पिटेंट लगना चाहिए, इंजीनियर को कॉम्पिटेंट लगना चाहिए, इंजीनियर को स्मार्ट लगना चाहिए, इंजीनियर को सक्सेसफुल लगना चाहिए। तो अगर ये तीनों चीज़ें नहीं हैं तो ठीक है, वो इंजीनियर तो है, वो अपनी कैपेबिलिटी मनवा भी सकता है बाद में, क्योंकि काम परफॉर्मेंस बेस्ड है, लेकिन जब वो लगता ऐसे नहीं है तो देन इट्स लाइक ए टफ बैटल फॉर हिम अहेड। जहाँ भी जाएगा उसे कन्विंस करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो आई वुड से कि उसकी लुक जो है, अब मैं ये नहीं कहता कि उसे बैंकर की तरह लगना चाहिए, उसे अकाउंटेंट की तरह लगना चाहिए, या सीईओ ऑफ ए कंपनी जो है, अगर आप इंजीनियर हैं, इंजीनियरिंग कंपनी में आप सीईओ हैं तो फिर सीईओ लगने चाहिए। लेकिन आम इंजीनियर को, जो एक मैं कहता हूँ कॉमन इंजीनियर है, उसको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि वो प्रोफेशनल उसकी लुक हो। सर, प्रिसाइज ड्रेसिंग जैसे आप कह रहे हैं या प्रोफेशनल ड्रेसिंग, तो ज़रा थोड़ा सा इलाबोरेटली कर दीजिएगा कि जीन्स पैंट पहन, जीन्स टॉप वगैरह पहन ले, क्या पहने, ड्रेस शर्ट पहने, क्या पहने? 3-4 चीज़ें मैं बताता हूँ। पहली बात तो ये है कि अगर तो आप फील्ड में काम कर रहे हैं, जी। ठीक है, अक्सर होता है इंजीनियर कहते हैं हम फील्ड में जाते हैं, फील्ड में हमें वी हैव टू गेट आवर हैंड्स डर्टी और फीट डर्टी एंड ऑल दैट। तो लाजमी बात, मैं ये कभी सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप बहुत अच्छे कपड़े पहन के फील्ड में जाएँ, लेकिन एक बात का ख्याल रखें, मैंने बेशुमार साइट्स पर देखा है कि वहाँ पे भी मीटिंग्स होती हैं और कई दफ़ा टॉप लेवल की, मिड लेवल की, मैनेजमेंट की मीटिंग्स हो जाती हैं। तो मैं ये कहूँगा कि आप इतने मैसी ना हो उस दिन भी, ठीक है। अगर आपने जीन पहनी है, बूट्स पहने हैं या आपने हैट्स वगैरह पहने हैं, दैट्स परफेक्टली ओके। लेकिन जो है वो आपकी जो प्रोफेशनल लुक है, जो ही आप वहाँ से निकलें, ठीक है ना, इसका मतलब ये नहीं कि सारा दिन ही आप वैसी रहें। तो मैं ये सजेस्ट करता हूँ कि आपकी कार में एक ब्लेज़र, जिसे कहते हैं कोट, वो ज़रूर होना चाहिए, ताकि आप वहाँ से निकले, एकदम से आप ऑफिस आए हैं, यहाँ इवन के आपकी ऑफ साइट में मीटिंग है, तो आप प्रॉपर्ली ड्रेस हो सकें एकदम से।
تو آئی ووڈ سے ایک تو یہ ہے. دوسری لک یہ ہے کہ آفس میں آپ نے کیا پہننا ہے. میں یہ کہوں گا کہ آفس میں آپ کے پاس نائس شرٹ, نائس فٹڈ شرٹ ہونی چاہیے, نائس پینٹ ہونی چاہیے, نائس شوز, نائس بیلٹ, اور آپ کی جو وہ میں نے کہتا ہوں اسپورٹ جیکٹ یا بلیزر جو ہے وہ آپ کی کلوزر میں ہینگ کر رہا ہو. جو ہی میٹنگ آ جائے تو آپ یہ ڈیفینسو نہ ہو جائیں کہ جی مجھے تو پتہ نہیں تھا آج میٹنگ ہے. تو ایک دم سے آپ جو ہیں, کیونکہ جب جیکٹ پہنتے ہیں تو وہ آپ کو اتھارٹی دیتی ہے. تو آئی وڈ سے یہ دوسری لک ہے. تو بلیزر کے ساتھ بیسٹ فرینڈ جو انجینئر کا ہے جو آؤٹ فٹ ہے, میں سجیسٹ کروں گا کہ نائس ڈریس شرٹ, وائٹ آئی وڈ پریفر اٹ, کیونکہ وائٹ جو ہے وہ جیسے پہلے بات ہو چکی ہے, فرینڈلی ہے, ٹرسٹ وردی ہے, کریڈیبل ہے, اٹ شوز کمپیٹنس, شوز آنیسٹی. اور ساتھ میں آپ نے نیوی بلیزر ہو, ساتھ میں گرے سلیکس ہوں, نائس بیلٹ, نائس شوز. تو آپ اس کے ساتھ نہ صرف پاکستان میں کام کر سکتے ہیں ایز این انجینئر, بلکہ آپ انٹرنیشنل بھی ٹریول کر سکتے ہیں. یہ کیسی آؤٹ فٹ ہے جو یہاں سے آپ کو پاکستان سے لاہور سے نیو یارک لے جا سکتی ہے, نیو یارک سے پیرس لے جا سکتی ہے, پیرس سے ملان لے جا سکتی ہے, اینڈ یو ول بی اپروپریٹلی ڈریسڈ. اچھا سر, ابھی جیسے آپ وائٹ کلر کے ساتھ اس کا میننگ بتا رہے تھے, تو میں چاہوں گی کہ یہ تمام آڈینس کے ذہن میں سوال آتا ہے جب بھی انجینئرس کی بات کر رہے ہوتے ہیں, یلو ٹوپی جو ہے نا ان کو ضرور, مطلب یلو ٹوپی انجینئر سے بہت زیادہ ایسوسیٹ کی جاتی ہے, تو وائی یلو کیپ؟ اچھا پہلے ایکچولی تو ہیٹ ہے نا, ہیٹ یہ ہے کہ آپ کنسٹرکشن سائٹ پہ کام کرتے ہیں تو یور ہیڈ مسٹ بی پروٹیکٹڈ, اور یہ ویسے بھی آئی تھنک فار سیکورٹی پروٹیکشن پرپزز یہ پورا ایک یو ہیو ٹو ابائڈ دیٹ بائی دیٹ. یلو جو ہے نا وہ ہے کوشن کا سائن. جیسے یلو لائٹ نہیں ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ دیکھیں رک کے جائیں, تو اس لیے یلو کلر چوز کیا گیا. دوسری بات ہے کہ یلو جو ہے دور سے نظر آتا ہے کلر, اگر آپ اسے بلیک کر دیں گے تو ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا اگر ڈارک ہے تو بندہ دور سے نظر نہ آئے. تو کنسٹرکشن سائٹ پہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے پاس یلو ہیٹ ہونا چاہیے. اچھا سر, ابھی جتنے بھی انجینئرز ہمیں دیکھ رہے ہوں گے وہ سوچ رہے ہوں گے کہ جیسی ڈریسنگ آپ نے جو ہے وہ ریکمینڈ کی ہے, کیا اس کو اپنانے کے بعد تمام بے روزگار انجینئرز کسی نہ کسی روزگار کی طرف ان کا ہو جائے گا حساب کتاب یا نہیں؟ تو اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے, اور ڈو یو ہیو اینی پرسن جس کو آپ کہیں کہ ہاں میں نے اس بندے کی ڈریسنگ کی ہے چینج اور وہ آج یہ سکسیزفل انجینئر بن چکا ہے؟ دیکھیں آپ نے 2-3 کویشچن کیے ہیں. تو پہلا کویشچن تو یہ ہے کہ آپ نے امپلائمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کی ہے کہ ڈریسنگ جو ہے امپلائمنٹ کے اوپر اس کا کیا جو افیکٹ ہے. تو آج کل واقعی ان امپلائمنٹ کافی ہے, کافی اچھی اچھی یونیورسٹی سے انجینئرز پڑھ کے باہر نکلے ہیں, ہزاروں میں ہیں, بے بی ایون ان لیکس, اینڈ دے آر لوکنگ فار جابس. اب دیکھیں جب آپ نے انجینئرنگ کی ڈگری آپ کے پاس ہے, تھوڑا بہت ایکسپیرینس بھی شاید آپ کے پاس ہے, تو دا اونلی ڈفرنس دیٹ کوڈ بی میڈ, سب کے پاس ڈگری ہے, سب کے جی پی اے ہائی ہیں, تو آپ اپنی اپیرنس کے ساتھ اپنے لیے ایک کمپیٹیٹو ایج کریٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک, کیونکہ ہائر تو انہوں نے چند لوگوں کو کرنا ہے نا. تو لیٹس سے کہ اگر 100 بندے بیٹھے ہیں, 100 کے 100 سارے ایک جیسے لگ رہے ہیں, ان میں سے 1-2 ہیں جو پراپرلی ڈریسڈ ہیں, دے لک لائک یار یہ بڑے ویل پٹ ٹوگیدر ہیں, دے آر رسپانسبل پیپل اینڈ دے لک نائس اینڈ دے لک دا پارٹ, آئی تھنک دے ول ڈیفینیٹلی ہیو اے گریٹر چانس آف بینگ ہائرڈ. دوسری بات آپ نے مجھ سے پوچھی ہے کہ کوئی انجینئر, ایسا انجینئر جو یہاں کا پڑھا لکھا اور اچھی پوزیشن میں چلا گیا ہو اور وہ ڈریسنگ بھی اس کی بڑی زبردست ہو. تو میرے ذہن میں ایک آتے ہیں, بہت بڑے پولیٹیشین بھی ہیں, نام بھی ان کا موسٹلی لوگ جاتے ہیں, احسن اقبال صاحب ہیں. احسن اقبال صاحب صحیح, یہ یو ٹی کے پڑھے ہوئے ہیں. اچھا صحیح. گو میں ان کا دیکھ رہا پروفائل, ویسے وہ وارڈن اسکول آف پینسلوینیا بھی گئے ہوئے ہیں, جارج ٹاؤن یونیورسٹی سے بھی پڑھے ہیں, لیکن بیسکلی وہ یو ٹی کے انجینئر ہیں. تو جب میں انہیں دیکھتا ہوں, جی کلاس فیلوز تو نہیں تھے آپ؟ نہیں ہم کلاس فیلو نہیں تھے, لیکن یہ ہے کہ میں جو ہے جب ان کو دیکھتا ہوں, aside from the politics کو سائڈ پہ رکھتے ہیں, but he looks great. He has a nice combination, nice shirt, nice tie, nice, I mean he looks absolutely fantastic. تو میں یہ کہوں گا اگر آپ سی ای او آف اے انجینئرنگ, آؤٹ بائی دا وے وہ ہے بھی ٹاپ پوزیشن پہ اس وقت ہیں, تو اگر آپ سی ای او آف انجینئرنگ کمپنی کے کسی کمپنی کے آپ سی ای او ہیں یا اس طرح کی کمپنی کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں, if you are at that level, I think that you should look at how he dresses. اس میں بالکل ایگزیکٹلی وہی چیزیں جو میں نے کہہ رہا تھا نا کہ انجینئرڈ لک ہے اور وہ پوری کرافٹڈ لک ہے, کمبینیشنز آر ٹائٹ اینڈ فٹنگ از گریٹ. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ چونکہ ہمارے پروگرام کا جو ہے وہ ٹائم آلموسٹ ختم ہونے والا ہے, تو آپ سے یہ کہوں گی کہ اینی کنکلوسیو ریمارکس یا ٹپ آپ انجینئرس کو دے دیں. اچھا ایک میں آپ سے ایک ایگزامپل اور شیئر کروں گا. میرے پاس ایک انجینئر بھائی آئے, 19ویں گریڈ کے آفیسر تھے. تو جو ٹپیکل لک ہوتی ہے وہ یہاں بو شرٹ پہنی ہوئی ہے اور 2 پاکٹس ہیں, اتنے وہ پین لگے ہوئے ہیں, اس کے بعد بڑی باکسی سی اپنا پین پہنی ہوئی ہے, چوڑے شوز پہنے ہوئے ہیں, ٹپیکل لک انجینئرس کی جو ہے.
تو وہ پہنے ہوئے ایسے آئے, تو میں نے کہا یہ تو ساری سائنٹیفکلی آپ کو ڈریس کرنا چاہیے. جب میں نے اسے شیئر کیا کہ میں UT کا پڑھا ہوا, میں نے ان کو ویل پٹ ٹوگیدر کیا, تو ان کی مجھے 2 دن کے بعد کال آئی. تو آ کے مجھے کہتے ہیں کہ پتہ کیا ہوا. میں نے کہا کیا؟ کہتے ہیں یار اس مجھے آؤٹ فٹ نے اتنی رسپیکٹ دے دیا. وہی لوگ جو میرے کالیگس ہیں جو پہلے میری بات غور سے نہیں سنتے تھے, سپیریئر جو میری بات جو ہے وہ اکثر میٹنگز وغیرہ میں اگنور کر دیتے تھے, اب وہ مجھے بالکل پروٹوکول دیتے ہیں, اٹینشن سے میری بات سنتے ہیں. تو اٹ میکس اے ہیوج ڈفرنس. تو میں کہتا ہوں کہ آپ جب صبح تیار ہوں, آپ انجینئر ہیں, یاد رکھیں کہ اس بات کو دیکھیں کہ آپ نے کس کو ملنا ہے, کیوں ملنا ہے, ایجنڈا آف میٹنگ کیا ہے. اگر آپ کسی پاور میٹنگ میں جا رہے ہیں, کیونکہ بے شمار انجینئرز جو ہیں وہ پالیٹیشینس کے ساتھ کام کرتے ہیں, بیوروکریسی کے ساتھ دے ہیو میٹنگس, تو آپ کو نا پاور لک اور آپ کی ایک انجینئر لک, کریفٹڈ لک ہونی چاہیے. نہ کہ یہ کہ آپ سلاپی میسی ڈریس لگیں. تو اگر آپ اس طرح کی لک کریٹ کریں گے اپنے لیے, تو آئی تھنک اٹس گونا ورک لائک ونڈرز فار یو. ٹھیک ہو گیا. اور انہی کے اسی میسج کے ساتھ کہ ڈریسنگ میکس اے ہیوج ڈفرینس, اپنے تمام تر ناظرین سے اجازت چاہوں گی, لیکن جانے سے پہلے آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ اپ کمنگ ایپیسوڈ جو ہوگا, اپ کمنگ پروگرام جو ہوگا, بینکرز کی ڈریسنگ کے حوالے سے ہوگا. اور یقیناً آپ ایکسائٹیڈ ہوں گے کہ ہاؤ بینکر شوڈ لک لائک. تو آپ لوگوں کی ایکسائٹمنٹ جو ہے وہ ایک ہفتے تک آپ لوگوں کو صبر کرنا پڑے گا. کنٹین کریں انشاءاللہ. ایگزیکٹلی. اور اپنی میزبان مہا رشید, ڈریسنگ گرو حامد سعید صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ.